السلام عليكم ويفاز، ما هو هربليست حكيم محمد فياس ومشفى هربل كلينيك لاهور. دوستو، آج ایک نئے ٹاپک، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوا ہوں جو عضو خاص کے حوالے سے ہے. جو لوگ موزنی کر کے اپنے نفس کو پتلا کر چکے ہیں، چھوٹا ہو گیا ہے، سکڑ گیا ہے، اس میں ٹیڑھا پن آ گیا ہے، اس کے لیے ایک بہترین یہ ایک نایاب ویڈیو ہے. تو ویڈیو کی جانب جانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے ایک پرسنل ریکویسٹ ہے، جن لوگوں نے میرا ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے وہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچی رہے. بہت شکریہ، جزاک اللہ. ابھی آتے ہیں ویڈیو کی جانب. تو اس میں یہ عضو خاص کے حوالے سے ہے. عضو خاص کا ٹیڑھا پن، چھوٹا پن، اس میں سوکڑا آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، کیپ چھوٹی ہو جاتی ہے یا جڑ سے پتلا ہو جاتا ہے، انگلی نما ہو جاتا ہے یا اس میں بلڈ کی فلو نہیں ہوتی، اس کی رگوں کی بلاکیج ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے یہ ایک بہترین اور گھر پہ بننے والا نسخہ ہے کہ آپ اس کو گھر پہ آسانی سے بنا سکتے ہیں. تو اس میں ہمیں دو چیزیں درکار ہوں گی، تین بڑے بڑے پیاز، مطلب کہ پیاز تین بڑے بڑے، ان کا وزن کوئی کم از کم آدھا کلو ہو تین پیاز کا، اور ساتھ ہمیں چاہیے ہوگا اولیو آئل. اولیو آئل مطلب زیتون کا تیل. پیاز آپ کوشش کریں وائٹ پیاز لیں تو زیادہ اچھا افیکٹڈ رزلٹ آئے گا. ریڈ پیاز بھی چل جائیں گے لیکن وائٹ پیاز لیں گے تو اس سے بہت اچھا رزلٹ ملے گا آپ. تو کرنا کیا ہے کہ تین پیاز کو آپ نے گرائنڈر میں ڈالنا ہے. گرائنڈر میں ڈال کے اس کو گرائنڈ کریں اور پھر کسی ململ کے کپڑے میں ڈال کے اس کو نچوڑ لیں تو اس کا ایک رس نکل آئے گا، پانی سا نکل آئے گا. اس پانی کو باز رکھیں تو پانی کا دو گنا حصہ آپ نے اولیو آئل ڈالنا ہے، زیتون کا تیل ڈالنا ہے. مطلب کہ اگر پانی ہے آپ کا 100 گرام نکلا ہے تو 200 گرام اس میں، 100 ml نکلا ہے تو 200 ml اس میں اولیو آئل ڈالنا ہے. تو یہ 300 ml بن جائے گا. تو اس کو سنبھال کے رکھیں، اس کو سنبھال کے رکھیں اور رات کو سوتے وقت عضو خاص کی سائڈوں پہ اوپر اچھی طرح مالش کریں، مطلب کہ کیپ کو چھوڑ دیں اور نیچے والا حصہ چھوڑ دیں، اچھی طرح اس کو مساج کریں 3 سے 4 منٹ. اس کے بعد سلوار قمیض یا کوئی ٹراؤزر، کیونکہ لوز سا ٹراؤزر پہن کے سو جائیں، مطلب کوئی پینٹ وغیرہ یا کوئی ٹائٹ یا انڈر ویئر پہن کے نہیں سونا، کوئی ایزی کپڑوں میں سونا، اور صبح اٹھ کے نیم گرم پانی کے ساتھ واش کر لیں تو انشاءاللہ چند دن کے استعمال سے عضو خاص میں کافی بہتری آئے گی. اس کی رگوں کی بلاکیج کھلے گی، گندا مواد باہر نکلے گا، خون کی سرکولیشن عضو خاص کی طرف زیادہ سے زیادہ جائے گی، اس میں موٹائی آئے گی، اس کا ٹیڑھا پن ختم ہوگا اور اس میں پھرتی آئے گی، اس میں سختی آئے گی. تو انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے نیکسٹ کے. تو تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. جزاک اللہ.